الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا كاشف الكرب عن وجه الحسين عليه السلام واكشف كربي بحق اخيك الحسين عليه السلام صلوات الله پانچ سے سات منٹ کی زحمت اور کیونکہ حاضری کا کہا گیا ہے تو کوشش ہوگی کہ انشاءاللہ آپ کو ولا کا پورا رنگ نظر آئے، کیونکہ ولا کے رنگ کے بغیر مومن ایسے ہے جیسے رحمت للعالمین کی رحمت سے باہر نکل جائے۔ تو مومنیت کے رنگ میں جائیں گے، ولا کا رنگ رہے گا، انشاءاللہ آپ لطف لیں گے۔ سکندر بھائی اور لائک بھائی اور تمام سننے والوں کی نظر صرف پانچ سے سات منٹ ولا کا رنگ ہے۔ مولا عباس کی شان میں دو مصرے ہیں کہ اس طرح ہوتا ہے نسلوں پر کرم عباس کا، اس طرح ہوتا ہے نسلوں پر کرم عباس کا، اب میرے بیٹے اٹھاتے ہیں علم عباس کا۔ بہت مہربانی، بہت شکریہ۔ اس طرح ہوتا ہے نسلوں پر کرم عباس کا، اب میرے بیٹے اٹھاتے ہیں علم عباس کا۔ اور شعر ہے کہ قبر میں میری فرشتوں نے رکھا سجدے میں سر، قبر میں میری فرشتوں نے رکھا سجدے میں سر، نام جو میرے کفن پر تھا رقم عباس کا۔ بہت شکریہ جناب، بہت مہربانی اور بہت شکریہ جناب۔ اس طرح ہوتا ہے نسلوں پر کرم عباس کا، اب میرے بیٹے اٹھاتے ہیں علم عباس کا۔ اور مولا حضرت ابو طالب کی شان میں چند اشعار ہیں، کیونکہ بہت کم کہا گیا ہے اور حضرت ابو طالب کی شان میں یہ تازہ کلام ہے۔ سکندر بھائی میں آپ کی نظر کرتا ہوں کہ جتنا ممنون ہے یزدان ابو طالب کا، جتنا ممنون ہے یزدان ابو طالب کا، اتنا منکر ہے مسلمان ابو طالب کا۔ جتنا ممنون ہے، جتنا ممنون ہے یزدان ابو طالب کا، اتنا منکر ہے مسلمان ابو طالب کا۔ اور مدحت احمد مختار میں پڑھ کر دیکھو، مدحت احمد مختار میں پڑھ کر دیکھو، 400 شیر کا دیوان ابو طالب کا، 400 شیر کا دیوان ابو طالب کا۔ اور خاص شعر ہے کہ جس کا سایہ ہی نہ تھا ایسے نبی کے سر پر، جس کا سایہ ہی نہ تھا ایسے نبی کے سر پر، رہتا تھا سایہ دامان ابو طالب کا، جس کا سایہ ہی نہ تھا۔ اور گود میں محو تلاوت رہے احمد برسوں، گود میں محو تلاوت رہے احمد برسوں، چہرہ پڑھتا رہا قرآن ابو طالب کا، چہرہ پڑھتا رہا قرآن ابو طالب کا۔ صلوات پڑھیے، میں مولا عباس کی شان میں ایک اور آپ نظر کرتا ہوں۔ اور عقیدے کے چند اشعار آپ کی نظر ہیں کہ جو خود کو سمجھتے ہیں نبی اور علی سا، جو خود کو سمجھتے ہیں نبی اور علی سا، بیکار ہے ان عقل کے اندھوں کا عقیدہ۔ جو خود کو سمجھتے ہیں نبی اور علی سا، بیکار ہے ان عقل کے اندھوں کا عقیدہ۔ اور تو مجلس شبیر میں آ کر تو ذرا دیکھ، تو مجلس شبیر میں آ کر تو ذرا دیکھ، آ تجھ کو دکھاؤں میں ملنگوں کا عقیدہ۔ تو مجلس شبیر میں آ کر تو ذرا دیکھ، آ تجھ کو دکھاؤں میں ملنگوں کا عقیدہ۔ اور فتووں میں جو کرتے ہیں وہ محدود علی کو، فتووں میں جو کرتے ہیں وہ محدود علی کو، ہے بغض علی میں گھرے بندوں کا عقیدہ، ہے بغض علی میں گھرے بندوں کا عقیدہ۔ اور خاص شعر ہے کہ کیا خوب ولایت کی انگوٹھی میں جڑا ہے، کیا خوب ولایت کی انگوٹھی میں جڑا ہے، سلمان و ابو ذر سے نگینوں کا عقیدہ۔ کیا خوب ولایت کی انگوٹھی میں جڑا ہے،
سلمان و ابو ذر سے نگینوں کا عقیدہ، اور خاص شعر ہے کہ تو گریا و ماتم کو اگر سمجھا ہے بدعت، تو گریا و ماتم کو اگر سمجھا ہے بدعت، رب سے تو ذرا پوچھ لے نبیوں کا عقیدہ، رب سے تو ذرا پوچھ لے نبیوں کا عقیدہ۔ اور لکھتے ہیں یہ ماتم سے، لکھتے ہیں یہ زنجیر سے خود اپنے بدن پر، ماتمی کی شان میں لکھتے ہیں یہ زنجیر سے خود اپنے بدن پر، ماتم ہی محبت، ماتم ہی محبت ہے محبوں کا عقیدہ، ماتم ہی لکھتے ہیں یہ زنجیر سے خود اپنے بدن پر، ماتم ہی محبت ہے محبوں کا عقیدہ۔ اور ملتی ہے شفا حضرت شبیر کے در سے، ملتی ہے شفا حضرت شبیر کے در سے، مقبول ہے اللہ کے فرشتوں کا عقیدہ۔ اور لکھتے ہیں یہی لوح پہ، مٹاتے بھی یہی ہیں، لکھتے ہیں یہی لوح پہ، مٹاتے بھی یہی ہیں، مضبوط ہے راہب سے فقیروں کا عقیدہ۔ لکھتے ہیں یہی لوح پہ، مٹاتے بھی یہی ہیں، مضبوط ہے راہب سے فقیروں کا عقیدہ۔ اور اس در کی کنیزیں بھی ہوئی باب الحوائج، اس در کی کنیزیں بھی ہوئی باب الحوائج، بے مثل ہے فضا سی کنیزوں کا عقیدہ، اس در کی کنیزیں بھی ہوئی باب الحوائج، بے مثل ہے فضا سی کنیزوں کا عقیدہ۔ اور مکتا ہے کہ یہ آل محمد سے مودت کا صلہ ہے، یہ آل محمد سے مودت کا صلہ ہے، پایا ہے نوازش نے یہ ولیوں کا عقیدہ، یہ آل محمد سے مودت کا صلہ ہے، پایا ہے نوازش نے یہ ولیوں کا عقیدہ۔ اور جو خود کو سمجھتے ہیں نبی اور علی سا، بیکار ہے ان عقل کے اندھوں کا عقیدہ۔ بہت شکریہ، صلوات پڑھوں گا۔